बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी तो दोस्तों, मेरी आज की वीडियो का टॉपिक आज़रबैजान में जो बिज़नेस भी नहीं करना चाहते, कोई जॉब भी उनके लिए नहीं है, तो वो सरवाइव कर सकें, इसके रिलेटेड है। मेरा नाम है राय खुर्रम। आज़रबैजान बाकू में ये तरगोवा में ये क्या पार्क का नाम है, मालाकन पार्क। ये मालाकन पार्क है, बहुत ही प्यारा फैमिली पार्क है। हम भी आज वेदर ज़रा अच्छा था, हम भी थोड़ी सी आउटिंग के लिए निकले हैं, तो मैंने सोचा कि इस टॉपिक पे एक ऐसी वीडियो बना दूं। जो बहुत ज़्यादा दोस्त मुझसे पूछते हैं कि हम बिज़नेस भी नहीं कर सकते और आज़रबैजान में जॉब्स तो हैं नहीं, तो कोई ऐसा काम जिसको करते हुए हम सरवाइव कर सकें, हम अपने जो रेजिडेंस के वो अखराजात निकाल सकें, या फिर हम अपने खाने पीने के जो अखराजात हैं वो निकाल सकें। तो काम तो है, मैं बड़े दिनों से इसके बारे में बताना भी चाह रहा था, लेकिन फिर मैं अवॉइड कर जाता था कि ये काम कुछ इस लेवल का है कि शायद हर बंदा ये मेहनत ना कर सके, क्योंकि बहुत ही ये हार्ड वर्क है। इसके रिलेटेड यानी कोई बहुत ही ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। ये मोर देन समझ लें 12 आवर्स 10 आवर्स ये बंदा काम करे, तो फिर जाके बंदा सरवाइव भी कर सकेगा और अपने जो कुछ इस काबिल हो जाएगा कि वो अपनी सेविंग भी कर सके। लेकिन अगर वो इस काम में एक्सपर्ट हो गया और उसको ये काम करने का ढंग आ गया, उसको ये तरीका आ गया, और लोगों की, आज़रबैजान के लोगों की जो साइकी है वो समझ गया, तो ये बिज़नेस से भी अच्छा काम है, ये जॉब से भी अच्छा काम है। क्योंकि इस काम में बहुत ज़्यादा लोगों ने ये काम करके बहुत ज़्यादा लोगों ने अर्निंग भी की है, और बहुत ज़्यादा जो है वो उन्होंने अपने कंट्री में पाकिस्तानी, ये ज़्यादातर पाकिस्तानी ही यहाँ पे काम कर रहे हैं। उन्होंने पीछे भी अपनी फैमिली को भी बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है, और कुछ तो ऐसे हैं जिन्होंने इस काम में यानी इसी काम में दिल लगा के काम किया है और अपने खुद की गाड़ियाँ ली हुई हैं, और उन्हीं अपनी गाड़ियों पे ही वो आगे इस काम को कंटिन्यू किए हुए हैं। जी, जैसे तो पाकिस्तान में ये पठान लोग हैं, वो मुख्तलिफ़ किस्म की इलेक्ट्रॉनिक्स की चीज़ें, कालीन वगैरह या कोई घर के जो कोई सामान होता है वो मुख्तलिफ़ गली महल्लों में जाके सेल करते हैं। इसी तरह का ये काम है, लेकिन यहाँ पे इसकी नौइयत अलग है, इसकी कैटेगरी अलग है। जैसे कि शेविंग मशीन होगी और बाल काटने वाली मशीन हो गई। उसके अलावा जो परफ्यूम्स वगैरह हो गए, उसके अलावा जो वायलेट पर्स हो गए, रिंग वगैरह होगी, जैसे ये मैंने पहनी हुई है, इस किस्म की घड़ियाँ होंगी। तो ये चीज़ें वो एक यहाँ की आज़रबैजान में एक बहुत बड़ी मार्केट है, सदरक मार्केट। वहाँ पे जाते हैं और मुख्तलिफ़ किस्म की ये चीज़ें बाय करते हैं। जैसे ये मेरा पीछे दोस्त बैठा हुआ है, इसने गले में वो एक चैन पहनी हुई है, इस किस्म की ये सादा चेन, या फिर ये जो सिल्वर की चेन है, इस तरह की चेन। ये सारी चीज़ें वो जाते हैं वहाँ मार्केट से, कुछ परफ्यूम्स वगैरह बाय करते हैं, कुछ शेविंग मशीन्स ये बाय करते हैं। उसके अलावा ये रिंग्स जो हैं, अंगूठियाँ, ये बाय करते हैं। उसके अलावा घड़ियाँ, वॉचेस ये बाय करते हैं। और एक शोल्डर बैग जो कंधे पे लटकाने वाला बैग होता है, इसके अंदर ये सारी चीज़ें रख के, तो ये गली महल्लों में सेल नहीं करते हैं। ये कैफ़े वगैरह जो बने हुए हैं, उसके अलावा ये डोनर शॉप बनी हुई हैं, कार वाश जो बने हुए हैं, उसके अलावा जो गाड़ियों के मैकेनिक की शॉप्स बनी हुई हैं, या जो छोटी सब्ज़ियों की दुकान बनी हुई है, फ्रूट्स की दुकान बनी हुई है, वहाँ पे जाके ये चीज़ें सेल करते हैं। मैं आपको इसकी एक डिटेल ये बता दूं कि ये तकरीबन आप जो सामान लेंगे, ये तकरीबन कोई $100 से लेकर यानी $200 के दरमियान में ये आप सामान अगर ले लेते हैं, यानी $200 आप माइंड में रखें, तो अच्छा खासा आपका बैग भर जाएगा। काफ़ी चीज़ें हैं जो आप बाय कर लेंगे और ये आप लेके सेल करेंगे। तो इसकी है, अगर सपोज दैट आपने कोई एक चीज़ आइटम ली है 5 मनात की, या अगर आपने कोई आइटम ली है 10 मनात की, तो यहाँ पे मोस्टली जो ज़्यादातर लोग हैं, ये इनकी सेलिंग रेशो जो है, ये अगर 10 मनात की है तो वो 20 मनात तक इजीली सेल कर लेते हैं।
میرے بہت زیادہ دوست بھی یہ کام کر رہے ہیں جو میرے پرانے جاننے والے ہیں. جب میں آذربائیجان میں آیا تھا تب میں انہی کے پاس رہتا تھا اور وہ اب بھی یہی کام کر رہے ہیں اور ماشاءاللہ اپنے یونیورسٹی کی فیسز بھی پے کر رہے ہیں. اس کے علاوہ اپنے رینٹ وغیرہ بھی جو ہے وہ بھی دے رہے ہیں, کھانے پینے کا بھی نکال رہے ہیں اور پاکستان میں بھی بھیج رہے ہیں. اور انہی کی ارننگ سے انہوں نے اپنی یہاں پہ گاڑیاں بھی لی ہوئی ہیں. تو زیادہ تر یہ لوگ پوچھیں گے کہ اگر ہم یہاں پہ آتے ہیں تو کیا ہم بزنس کے لیے بزنس کا TRC بنوائیں یا ہم اسٹوڈنٹ بنوائیں. تو یہ دونوں بنوا سکتے ہیں. اسٹوڈنٹ بھی آپ اس یونیورسٹی میں ایڈمیشن لیں. یہاں پہ ایک ایسی یونیورسٹی ہے جو ہفتے میں ایک دفعہ بلاتی ہے کیونکہ آپ کو میکسیمم ٹائم چاہیے کام کرنے کے لیے. تو آپ کو یونیورسٹی بھی وہی چاہیے ہوگی جو آذربائیجان میں باکو میں وہ جو ایک ہفتے میں ایک دن آپ کو بلائے, اس کے بعد آپ سارا دن سارا ہفتہ کام کریں. اگر آپ اپنی بزنس TRC بھی لے لیتے ہیں تو بھی آپ یعنی 24 آور آپ فری ہوتے ہیں, آپ کام کر سکتے ہیں. تو یہ آذربائیجان میں سروائیول کے لیے بیسٹ کام بھی ہے. اور 2015 سے پہلے جو بھی یہاں پہ آیا ہے, جو بھی یہاں پہ رہا ہے, اس نے سب سے پہلے یہی کام کیا ہے. اگر کوئی بولے کہ میں آذربائیجان میں 5 سال سے زیادہ کوئی عرصہ آپ کو بتائے تو وہ یہی کام آپ کو بتائے گا کہ یہ کام ہم نے کیا ہے, اس میں ہم نے لینگویج بھی سیکھی ہے, اس میں ہم نے ارننگ بھی کی ہے, اس میں ہم نے پاکستان بہت زیادہ پیسہ جو ہے بچا کے سینڈ بھی کیا ہے, بہت زیادہ لوگوں نے پلاٹ بھی لیے ہیں. اس کے علاوہ کوئی مختلف قسم کی انہوں نے انویسٹمنٹ بھی کی ہے. تو یہ آذربائیجان میں یہ بیسٹ کام ہے جس کو آذری لوگ یعنی پاکستانی جو ہیں, انڈین جو ہیں, یہ اس کو پھیری کا نام دیتے ہیں, مارکیٹنگ کا بھی نام دیتے ہیں, کوئی بھی آپ بول لیں. لیکن اس کام کرنے سے آپ کو یہ ایک آئیڈیا یہ بھی ہو جاتا ہے, بہت زیادہ لوگوں نے اس کام کو آگے ڈیولپ کر کے مختلف اپنے شاپس بنائی ہیں. کسی نے اپنی کراکری کی شاپ بنائی ہے, کسی نے کاسمیٹکس کی بنائی ہے, کسی نے گارمنٹس کی بنائی ہے, یا کسی کو آگے جاب مل گئی, یا کسی نے آگے اپنا جا کے ہاسٹل بنا لیا. تو اسی کام کو کنٹینیو کر کے لوگوں نے آگے ترقی کی ہے اور بہت زیادہ ارننگ کی ہے. تو جو لوگ آذربائیجان میں یہ سوچتے ہیں کہ ہم سیونگ کرنے یعنی سروائیول کے لیے کوئی کام ایسا ہو جو ہم سروائیو کر سکیں, یا ایسا کچھ ہو کہ ہم اپنا کم از کم ایٹ لیسٹ ہم اپنے خرچے نکال سکیں, تو یہ کام جو ہے یہ بیسٹ ہے ان لوگوں کے لیے جو آذربائیجان میں جسٹ سروائیول کرنا چاہتے ہیں, یا لینگویج سیکھنا چاہتے ہیں, یا خود کو اس قابل بنانا چاہتے ہیں کہ کچھ ہم یہ کام کریں. اس کے بعد ہمیں آذربائیجان کی سائیکی کا پتہ چل جائے, اس کے بعد ہمیں ارننگ کا پتہ چل جائے, کوئی ایسا کام ہو جائے جس کے کرنے کے بعد ہم اپنے کام اپنے بیہاف پہ اپنے دم پہ کوئی بزنس بھی کر سکیں. تو میرے خیال سے جو اس کام میں ڈیپلی چلا گیا وہ بزنس بھی نہیں کرے گا اور وہ کوئی جاب بھی نہیں کرے گا, کیونکہ اس کی ڈیلی کی جو سیونگ ہے وہی اتنی ہو جانی ہے کہ وہ پاکستان کا 1 لاکھ روپیہ اس کو نکالنا مشکل نہیں ہوگا. اگر ڈیلی کے آپ تقریباً 40 منات جو ہے آپ کی سیونگ ہو جاتی ہے اس کام میں. میرے دوست راؤنڈ اباؤٹ جو پرانے دوست ہیں وہ 60, 70, 80, 100 تک ڈیلی ان کی ارننگ ہے, اور وہ کرتے بھی کچھ یعنی پیدل ہیں اور کچھ اپنی کار وغیرہ پہ یہ کام کرتے ہیں. تو اس کی $150 یا $200 کی یہ انویسٹمنٹ ہے, اور وہ آپ کی منی جو آپ کے پاس سیف ہی رہنی ہے. لیکن $30 to $40 ڈیلی کمانا کوئی مشکل نہیں ہے. اور اگر آپ ایٹ دی اینڈ منتھلی آپ اس کو کیلکولیٹ کریں تو وہ بنتا ہے 1200 منات, جو کہ 1000 منات آپ کی سیونگ ہو جائے گی. 200 منات آپ کا جو ہے یہ کھانے پینے کا اور آپ کی رہائش کا خرچہ نکل جائے گا, اور 1000 منات اگر آپ کی سیونگ ہے تو وہ پاکستانی 1 لاکھ روپیہ بنتا ہے. تو جو لوگ سروائیول کے لیے یہ کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے یہ بیسٹ ہے, اور اسی کام میں وہ آگے جا کے اپنے کام کو ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں, گارمنٹس میں لے کے جا سکتے ہیں, اس کے علاوہ ہاسٹل کی لائن میں آ سکتے ہیں, اس کے علاوہ ٹریول ٹورزم کی لائن میں آ جاتے ہیں, کیونکہ یہ کام کرتے ہوئے ان کو اس کام میں بہت زیادہ ہی نالج مل جاتا ہے اور ایکسپیرینس مل جاتا ہے. ٹھیک ہے دوستو, یہ تھی میری آج کی ویڈیو کا ٹاپک. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.